ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللہ پاک اس کو اپنے بغیر قبول منظور عطا فرما آمین حضور اکرم صلی اللہ علیہ اللہ پاک بالخصوص ان صورتوں کا ثواب یا اللہ پاک جو قرآن شریف پڑھا گیا اللہ اس کا ثواب یا اللہ محترمہ بنظیر بھٹو شہید کے لیے صلی اللہ عطا فرما یا اللہ پاک ان کے ساتھ جو شہید ہوئے ہیں تنویر قاہرہ صاحب یا اللہ جو بھی لوگ شہید ہوئے ہیں کراچی میں راولپنڈی میں جہاں بھی پاکستان میں شہید ہوئے اللہ تمام کی روح صلی اللہ عطا فرما یا اللہ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت عطا فرما یا اللہ پاک ان کی قبر کے تمام منزلیں آسان فرما یا اللہ ان کی قبر کا کشادہ فرما یا اللہ پاک ان کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا یا اللہ پاک ان کی قبر پر باران رحم نازل عطا فرما یا اللہ پاک حضرت آدم علیہ نبینا والصلوۃ والسلام سے لے کر آج دن تک جتنے مسلمان مرد مسلمان ہوتے ہیں دنیا سے جا چکے ہیں ختم آج کے اسپیکر جو ہیں ہمارے قابل احترام وفاقی وزیر سید نوید قمر صاحب آپ سے خطاب کرنا چاہتے ہیں جی نوید صاحب پلیز گو ہے پیپلز پارٹی کے اور تمام پاکستانی بھائیوں السلام علیکم جی بھٹو جی بھٹو آج شام اپنی بہن اپنی گائے کو یاد کرنے کے لیے یہاں سب جمع ہوئے ہیں اور دو سال بچھڑنے کے بعد بھی وہ ایسے بہتر ہے کہ ہمارے درمیان موجود ہیں ہمیں وہ دن یاد ہے اور آپ سے زیادہ اور کون جانتا ہوگا جب وہ امریکہ میں بار بار اپنے دورے کرتی تھی اور دشمن یہ کہتے تھے کہ جی محترمہ نے اپنے والد کی فلاسفی کو بیچ دیا انہوں نے اس کی سیاست چھوڑ کے مشرف اور امریکہ کی سیاست شروع کر دی لیکن آج ہمیں تاریخ یہ بتاتی ہے کہ وہ اتنی بڑی جنگ اور اتنی بڑی جدوجہد میں شامل تھی یا اس کی قیادت کر رہی تھی جس کا مقصد پاکستان سے ایک جرنیل کی وردی کو نروانا ایک جرنیل کی حکومت کو قبض کرانا اور جمہوریت لانا کہ پاکستان میں پاکستانی عوام کی حکومت اور راج رہے آج ہم جب دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ انہوں نے نسل کیے کہ اپنی پارٹی کے لیے بلکہ پاکستان کی تمام جمہوری قوتوں کے لیے یہ دنیا کی اور جو لوگ پاکستان میں سارا سال سے اقتدار میں قابض تھے ان کو پتا بھی نہ چلا کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے اور ایک ایسا نظام سامنے آیا جو الیکشن کروائے اور پارلیمنٹ لائی بلکہ آج پاکستان کا پورا لینڈسکیپ بھی پہلے سے مختلف ہے آج جو وہ فلسفہ چھوڑ گئی جو وہ حکومت چھوڑ گئی آپ دیکھیں کہ کیا یہ پہلے ممکن تھا کہ ڈیڑھ سال میں اس حکومت نے کیا کیا کاوشیں نہیں کی ہیں حکومت وہ چاہیے جس میں وہ دل و جگر ہو جو نقصانات کو برداشت کرے لیکن آگے بڑھنے کی قوت رکھتی ہو پیچھے بھاگنے کی نہیں کیونکہ ہمارے لیے غیر ہمارے لیے کر رہے تھے یہ وہ حکومت ہے جس میں پاکستان کے غریب ترین عوام جڑے اس کو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام دیا
پاکستان کی تاریخ میں کبھی یہ نہیں کہا کہ لاکھوں لوگوں کو لاکھوں خاندانوں کو بے وقت اگر روزگار نہ مل سکے تو کم از کم ان کے لیے ایک سوشل سیکورٹی سسٹم بن جائے جو قائد جو وعدہ ہم سے کروا گئی تھی عوام کے لیے وہ وعدہ ہم نے پورا کرنا تھا ابھی تو دو سال ہی تو نہیں ہوئے اس حکومت کو اور ڈیسٹیبلائزیشن وہی راز وہی علام جو آپ پہلے بھی سنتے تھے 90s میں سنتے تھے ہمارے ساتھ رہیں گے اور ہمیں آگے اپنی گائیڈنس